على صاحب الدعوة النبوية والصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والمآثر الباطنية والآثار الجعفرية والعلوم الكاظمية والحجج الغضبية والجود التقربية والنقابة النقبية والحيبة العسكرية والغيبة الإلهية. يا رب الحسين بحق الحسين اشفي صدر الحسين بظهور الحجة. يا رب الشهداء اشفي صدور الشهداء بظهور الحجة. يا جاء قضية دعاة للسلفات. أما بعد، أطفال الله تبارك وتعالى، في القرآن المجيد الفرقان الحميد وقوله الحق وهو أصدق الصادقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. صلى الله عليه وسلم. تیری زندگی کا پہلا عشر محرم اس سرزمین کراچی میں جہاں آپ جیسی مومنین بالکل کربلا جیسا سما، یہ ہماری زیارت کا، یہ ہمارا خزانہ حب حسین، یہ آپ کا ہر قدم اٹھانا، یہ پرچم، یہ علم، یہ ماتم، یہ تمام تبرکات، نیاز، یہ انتظامات، یہ تمام حفاظتی انتظامات، سب کے سب اس ہدف پر مقصد عظیم حسینی کے لیے ہے کہ آپ نے مدینہ چھوڑتے ہوئے، وداع کرتے ہوئے فرمایا کہ میں امر بمعروف، میں اپنے جد کے دین، جس قرآن کا محافظ، جس قرآن کے مشکات، مشکات القرآن رسول اللہ، جس قرآن کی حفاظت نبی نے کی، تفسیر علی نے کی، میں اس قرآن کو زندہ کرنے کے لیے اپنا وطن چھوڑ کے جا رہا ہوں. پروردگار عالم، آپ کو آپ کی ان تمام محبت اور صلے رحم اور اجر رسالت کا عظیم ترین ثواب اور اجر اور رزق مادی و معنوی سے مالا مالا کو زندگی عنایت فرمائے. پروردگار عالم نے جو مقام، جو حب کی حرارت مومنوں کے دلوں میں مولا آقا حسین کے لیے قرار دی ہے، اس کی نظیر کہیں بھی نہیں ملتی. میں حیران ہوتی ہوں روایات کو پڑھ کے جس میں یوں لکھا ہے کہ حتیٰ
عقل كل، علم كل، خاتم النبيين، وجه تخليق الكائنات بھی، اور مولا امیر المؤمنین کی ذات بھی. جب کوئی حاجت، جب کوئی مشکل کا وقت آتا تو امام حسین سے توسل کرتے تھے. خاص طور پر جب مدینہ میں قحط، خشک سالی ہوتی تو نہیں کہتے تھے جاؤ یا ابا عبداللہ جا کر نماز استسقاء پڑھو، نہیں، بلکہ فرمانے والے کون ہیں؟ ایک سید الاوصیاء اور ایک سید الانبیاء، دونوں سادات، نبوت و امامت و ولایت کے جھک جھک کر کہہ رہے ہیں یا ابا عبداللہ آپ بس صرف دعا کر لیجئے. جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا بھی فرماتی ہے کہ 37 سال تک میں نے ایک دن بھی نہیں دیکھا کہ میرے بابا نے میرے بھائی کو حسین کہہ کر پکارا ہو، بلکہ اس طرح کھڑے ہوتے تھے ادب سے اور فرماتے تھے آقا امیر المؤمنین شاہ کائنات فرماتے تھے الیہ الیہ یا ابا عبداللہ، جو حسین کے لیے ابا عبداللہ ہو وہ ہمارا چین، ہمارا قرار، ہمارا سرور، ہماری جان قربان. آپ کی ان تمام زحمات کو، ان تمام اجر رسالت کو یقیناً تمام انبیاء دیکھ رہے ہیں، تمام اوصیاء آپ کو دعا دے رہے ہیں. ایسا حسین اس دین کو بچانے کے لیے آیا، کثرت سے درود، ذکر، قرآن کی تلاوت، سورہ توحید پڑھ پڑھ کے مولا کو اس کا اجر دے، ثواب دے. کیونکہ نبی دو چیزیں چھوڑ کر گئے ہیں، ایک قرآن ہے، ایک عتبت ہے، لیکن شاید ادھر ہماری توجہ نہیں ہوتی کہ نبی نے خود فرمایا کہ ایک دوسرے سے زیادہ سنگین و اکبر ہے، اور وہ کیا ہے؟ وہ قرآن، جس کی حفاظت کی خاطر مولا نے اپنی جان دے دی. لہذا اہم، جو بہت زیادہ جس کی اہمیت ہے وہ کیا ہے؟ قرآن مجید. نبی کی اہمیت اسی لیے ہے کہ آپ کے دل پر پورا کے پورا قرآن اترا. انشاءاللہ اس قرآن سے اس حلف قیام حسینی کو ہم فراموش نہ کریں، اور ہم دل حسین ابن علی کو مسرور کرنے کے لیے، آپ کا جو درد دل تھا، جو خطبے آپ نے مدینہ سے لے کر کربلا تک پڑھے، جس میں بار بار یہی کہا کہ تم کیوں بھول گئے اس ہدف کو جو حق الغسل لے کر آئے تھے، جو بعثت کا مقصد تھا، آج اس مقصد مبعوثی بعثت خاتم النبیین کا ایک ہدف، جو اخلاقی ہدف ہے، اس کی طرف اشارہ بار بار مولا کائنات نے قائد الغر المحجلین نے نہج البلاغہ میں فرمایا ہے. قائد الغر المحجلین، یاد ہے نا سب کو کہ جب بھی ہم وضو کریں، وضو کا نور ہمیشہ ہمارے ساتھ رہے، ہم اپنی پڑھائی، اپنی جاب، اپنی جو بھی مشکلات ہیں رشتہ داروں میں اور خاندانی، علمی، صحت سے مربوط ہر مشکل کا حل ان عبادات کے ذریعے کر سکتے. کہا ہے وضو آپ کو وہ نور دیتا ہے، اور میرے آقا، میرے مولا شاہ ولایت کو یہ لقب قائد، امام، غر یعنی نور، محجل یعنی پیشانیوں میں جن کے نور ہوتے ہیں، ان کی امام اور قائد اور لیڈر نبی کے ساتھ ساتھ امیر المؤمنین علیہ السلام ہے، اور وضو کو نور لے کر آتا ہے. یہ صفت جس کے متعلق نہج البلاغہ بہت تاکید کر رہا ہے، وہ کوالٹی، وہ جمال، جمال الہی، صفت الہی ہے، صفت ابراہیمی اور نبوی ہے، وہ صفت جو انسان کو بہت نبیوں سے قریب بنا دیتی ہے. نبوی عطر اور خوشبو انسان کے اندر لے کر آتی ہے. وہ صفت صفت حلم ہے، بردباری. یہ جو خطبہ صلواتیہ شروع میں ہم سب مل کر پڑھتے ہیں، اس میں ہماری عادت کیا ہے، ہمیں کیا سکھایا کہ ہر امام سے ایک حسین صفت لے لو، اس کو بار بار یاد کرو. اور ہمارے دلوں کو تو اللہ نے اس طرح سے تقسیم کیا ہے نا، ڈیوائڈ کیا ہے.
कहा है सैटरडे का दिन रसूलुल्लाह का दिन आप मेहमान हो, संडे का दिन बोला अमीरुल मोमिनीन का दिन, जनाबे फातिमा ज़हरा का दिन, उस दिन की ताकत रब ने नबी को दी, इस दिन की ताकत संडे की दिन की ताकत परवरदिगार आलम ने अली और बतूल को दी, और हम बिन बुलाए मेहमान बन जाते हैं। हम कहते हैं हम आपके मेहमान हैं, हमें ये सिखाया गया है, आपने हमारा खूब ख्याल रखना है। लिहाजा संडे पाकिस्तान में छुट्टी होती है तो नहजुल बलागा को खोल के देखना है, आपके रूहानी बिदर का दिन है। सैटरडे नबी को जब आप याद करें तो सात ज़ौजतुर रसूल फिद्दारैन को भी, उम्मुल बतूल को भी याद करें, जनाब खदीजा पर भी एक सलाम भेजे, एवरी सैटरडे नबी एंड खदीजतुल कुबरा से आपने तवस्सुल लिया, वो नूर वो एनर्जी वो ताकत ले ली, सलाम किया और कहा हम आज आपके मेहमान है। संडे आया आपने कहा या अमीर अल मोमिनीन हादा योमुल अहद वहुआ योमु वबिस्मे वो अनाफी है वैकुन فَإِنَّكَ مَأْمُورٌ بِالضِّيَافَةِ وَالْإِجَارَةِ بِأَحْسَنِ الضِّيَافَةِ وَالْإِجَارَةِ کہ پروردگار عالم نے یہ دن آپ سے منسوب کیا، میں آپ کی مہمان، آج آپ نے میرا خوب خیال رکھنا ہے۔ اتنا پیس مل جاتا ہے، سکون بھی مل جاتا ہے، اطمینان حافظہ قوی ہوتا ہے، ہر کام میں دل لگتا ہے۔ لہٰذا ایوری سنڈے منیمم نہج البلاغہ کا کھلنا ضروری ہے، ورنہ نعرہ لگاتے ہوئے ہاتھ ایسے کرتے ہوئے شرمائیے گا کہ کس بات پہ میں ہاتھ ایسے کروں، کیسے کہوں یا علی یا علی یا علی، مولا کیا کیا ہے میں نے جو میں کہوں یا علی، کچھ کر کے تو دکھاؤ، ان ہاتھوں سے کھول کے تو دکھاؤ۔ جب آپ لوگ جب بھی عالم کے پاس جائیں، کیونکہ یہ چیزیں ایک بہت عظیم خزانہ ہے، نعمت الہی ہے، پروردگار عالم کا احسان ہے کہ ہم ایسے عزا خانے سجاتے ہیں، جب بھی عالم کے پاس جائیں اپنی حاجات اس دنیاوی کے ساتھ ساتھ جس کو زیادہ اہمیت دے وہ یہ دیں کہ کیا میں نے پرچم اسلام کا علم، جس کی محافظ، جس جو امانت اس دور میں میرے پاس ہے، مجھے لوگ شیعان حیدر کرار کے نام سے پہچانتے ہیں۔ آپ لوگ جہاں جہاں چلتے ہیں شہر کراچی میں سب کہتے ہیں وہ دیکھو دیکھو یہ شیعوں کا تاثر، یہ شیعہ ہے، کیسے چلتے، کیا پہنتے، کیسے بولتے، کتنے ادب والے، کتنے اخلاق والے، کی کیسی قوم ہے، ذرا دیکھے تو صحیح۔ آپ ہو امین امانت دار، اب یہ عالم اسلام، عالم حضرت عباس آپ کے ہاتھ میں، آپ کس طرح سے اس اسلام کو پھیلا رہے ہیں، آپ کس طرح سے امر بالمعروف کر رہے ہیں، ایک بہترین چیز جس کی خاطر نبی کو اللہ نے مبعوث کیا، نبی بنایا۔ وہ وجہ، ایک وجہ جو نبی بتا رہے ہیں وہ یہ ہے کہ مجھے حلم کے لیے، بردباری کے لیے، تاکہ بروں کے ساتھ میں اچھا رہنے کا سلیقہ لوگوں کو سکھاؤں اور لوگوں میں عام کروں، رب نے مجھے اس لیے مبعوث کیا ہے۔ اللہ اکبر۔ اس لیے بار بار میرے نبی مولا علی کے کانوں پر ہاتھ رکھ کے فخر سے فرماتے تھے یا علی یا علی، اے میرے علی، تم اور تمہارے شیعہ دونوں ہمارے ہی ایک ہی ایک ہی تینہ ایک ہے، بچی بھی اسی مٹی سے پیدا ہوئے، روح تو کامل روح تھی، تینہ تو کامل تینہ تھی، وشیعتنا خلق من فاضل تینہ تینا۔ پھر فرمایا یا علی ان الملائکہ لخدامنا وخدام شیعتنا، ملائکہ ہمارے خادم ہے اور ہمارے شیعوں کے خادم ہے، وشیعتک یا علی شیعۃ اللہ، وانصارک یا علی انصار اللہ، واولیاؤک یا علی اولیاء اللہ۔ اے علی، جس طرح ہمارے خادم فرشتے ہیں، شیعوں کے خادم بھی فرشتے ہیں، اور شیعوں کے تمہارا جو ناصر ہے، جو علی کا ناصر ہے، وہ در حقیقت اللہ کا ناصر ہے، جو علی کا شیعہ ہے وہ اللہ کا شیعہ ہے۔ یہ مقام، یہ رتبہ کہ شیعت و علی در حقیقت شیعت اللہ، انصار و علی انصار اللہ، حزب و علی حزب اللہ، جو
علی کے لشکر اور حزب اور گروپ میں شامل ہے وہ در حقیقت حزب اللہ میں شامل ہے. یہ نہایت معتبر حدیث. کیوں؟ یہ تمام مقام کیوں دیا گیا؟ اس لیے کہ یہ صفات جو علی اور نبی چاہ رہے ہیں ہمارے اندر زندگیوں میں آئیں, ہم اپنے عمل میں دکھائیں کہ ہم شیعہ لور فالوور پیرو متبعین میں سے اتباع کر رہے ہیں. عجیب ہے یہ حدیث, لکاد الحلیم ان یکون نبیا, کا حلیم جو بروں کے ساتھ اچھا رویہ اختیار کرتا ہے حدیث کے لیے لگتا ایسا ہے کہ وہ بالکل نبوت کے بہت قریب پہنچ گیا. لکاد الحلیم نبیا, لگتا ایسا ہے وہ نبی حلیم اپنی بردباری فورگیونس کی وجہ سے اس کو ثواب ملتا ہے. قائمین کا صائمین کا وہ نماز شب نہیں پڑھتا کبھی, لیکن اسے نماز شب پڑھنے والوں میں شمار کیا جاتا ہے. حلیم کے بارے میں بتایا ہے حلم کرنے والا, بردباری سے کام لینے والا. الحلم سراج اللہ, حلم نور الہی چراغ الہی ہے. ہر کے بس میں یہ کام نہیں کہ وہ بروں کے ساتھ اچھا رہے. اچھوں کے ساتھ اچھا رہنا بہت آسان کام ہے, لیکن جہاں ہر کوئی جھگڑ رہا ہو وہاں عزادار حسینی علی کے چاہنے والے نہج البلاغہ سے دوستی کرنے والے وہ وہاں پر بالکل ڈفرنٹ ریئیکشن کرتے, نرالا سا, کہ لوگ پوچھنے میں مجبور ہو جاتے کہ آپ کیوں نہیں لڑ رہی, آپ ناراض کیوں نہیں ہو رہی. مجھے ایک بہت چھوٹی سی ایسی مثال دے رہی ہوں, میں تنزانیہ میں تھی, ایک بہت ہی اپنے اسماعیل اسکول کو وزٹ کرنے جانا تھا. ہم وزٹ کرنے گئے, ایک گیٹ پر گئے, دروازہ نہیں کھلا, بتایا کہ یہاں تو کوئی انتظام نہیں, ہمیں نہیں بتایا کوئی لیکچر ہے. دوسری طرف گئے, بہت بڑا وہاں کا سینٹر اور مرکز علم کا, اتنا گھومے گھومے گھومے, اس دن چار مدرسے بھی تھی, تھکاوٹ بھی, ذمہ داری بھی, مشکل سے مجھے کچھ منٹ کے لیے وہاں جانا تھا. پتا چلا کوئی انتظام ہی نہیں ہے, مس انڈرسٹینڈنگ کچھ ہو گئی تھی, اور میرے ساتھ جو ٹیم تھی, جو کمیٹی ممبرز ہوتے, انہیں بہت غصہ آیا, کہا یہ تو بہت بڑی توہین ہو گئی, آپ نے تو چیئر پرسن سے لڑنا ہے, کہنا ہے یہ کیا بات ہوئی, ارے اتنی توہین, ادھر ادھر دھکے کھائے کھائے کھائے, کہیں کوئی انتظام نہیں تھا, ایسے ہی آپ کو بلا دیا. اور میں مسکرا رہی, میں نے کہا کس بات کا لڑنا, کس بات کا غصہ, میں جس نیت سے آئی تھی کہ دنیا میں ظاہرا وہ لیکچر وہ مجلس ہو یا نہ ہو, ہماری نیت ہے ہم گھر سے نکلے ہیں, رب کا انتظام کچھ اور ہے, رب نے خرید لیا, نام اعمال میں لکھ لیا, بلکہ اگر وہ لیکچر ہو جاتا ثواب کم ہوتا, شاید اس کا ثواب ٹرپل ہزار پل زیادہ ہے اس حلم کا. کہا نہیں نہیں نہیں, یہ اس طرح بات نہیں چلے گی, آپ نے ایکٹنگ کرنا ہے اور غصہ کرنا ہے. میں نے کہا ٹھیک ہے, اگر مسئلہ ہے تو مجبور کروں گی اپنے آپ کو کہ تھوڑا سا روب دکھاؤں اور کہوں کہ یوں کیوں بے نظمی ہو گئی تھی, آئندہ ایسا نہ ہو. بہت سے لوگوں پر مجھے مجبور کیا جاتا ہے کہ تھوڑا سا غضب دکھائیں, ناراض ہو. کس بات کی ناراضگی؟ جب اللہ آپ سے خوش ہو, جب آپ رب سے معاملہ کرے, تو بہت سے مقامات پر نہ آپ کو انسلٹ ہونے کا احساس ہوتا ہے, کیونکہ آپ کو اجر مل رہا ہے, آپ کا عمل محفوظ, آپ کی زحمت رائے گار نہیں جا رہی. آپ سوچے نا, اگر رب نہ دیکھ رہا ہو, جن کے پاس اللہ نہیں, جو خدائی طاقت سے اور آئمہ کی محبت سے دور ہے, وہ کتنے فقیر ہے, وہ کتنے محتاج ہے. انہیں ہر پل غصہ آتا ہے کہ کوئی نہیں دیکھ رہا, کوئی نہیں تشریف کر رہا, کوئی تبلیغ نہیں کر رہا, کوئی ترغیب نہیں کر رہا, ہائے ہائے غصہ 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 غصہ. لیکن جس کے پاس وہ رب, وہ بصیر بصیر, مسلسل نگاہ ڈالے ہوئے. اور نہ صرف رب, پتہ ہے شیطان کے پاس تو کوئی حکومت ہے ہی نہیں, کوئی سلطنت ہے ہی نہیں, کوئی طاقت ہے ہی نہیں. وہ یہی شکایت کرتا ہے کہ پروردگارا, تو نے ایمان کے لیے, ہدایت کے لیے کروڑوں بندوبست کیے ہیں, اتنے فرشتے ہمیں دعا کر رہے ہوتے, اتنے انبیاء ہمارے لیے دعا کر رہے ہوتے, اتنی زیادہ رب کی نصرت ہوتی ہے, میں بچارہ ایک تنہا کچھ اپنے جیسوں کو میں نے جمع کر رکھا ہے, اور بس میرا کام صرف اتنا ہی ہے کہ میں ایک انویٹیشن دوں, صرف اور صرف ایک وسوسہ, بس ایک بات کرو کرو کرو, اس سے زیادہ نہیں. جبکہ
फरिश्ते हमें बाकायदा हमारा हाथ थाम के अच्छाई की तरफ लेकर जाते हैं। अगर आपको उम्मत अंसार इलाही का अंदाजा हो और आप और ज्यादा शौक और ज़ौक के साथ इल्म का लिबास इंशाअल्लाह बहक मुहम्मद आल मुहम्मद आरास्ता بالحلمه الانصار والعشيره کہتے ہیں حلم ایک بہت بڑی طاقت ہے قوت ہے جب رب کسی کو چاہتا ہے اسے حلم کی صفت دیتا ہے کہ بروں کے ساتھ وہ اچھا کرے حلم ایک عشیرہ ہے ایک قوم و قبیلہ ہے جب کہیں کوئی اختلاف آ جائے تو اکثر لوگ جو حلم والا شخص ہے اس کی طرف داری کرتے ہیں یہ وعدہ عربی ہے نہج البلاغہ میں جگہ جگہ مولا نے کہا کہ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا جو شخص کام ہے کم بولتا ہے صبر سے کام لیتا ہے دل خود بخود اس کی طرف کھنچتے چلے جاتے ہیں سب اس کی طرف داری کرتے سب کہتے ہیں اللہ وہ بیچارہ چپ رہا ٹھیک ہے اس سے کچھ غلطی ہو گئی لیکن اس نے بڑا تحمل کیا دیکھا ہے نا معاشرے میں ایسا ہی ہوتا ہے نا خاندانوں میں ایسا ہی ہوتا ہے کہ جو جتنا بردبار ہو اس کے طرفدار زیادہ ہوتے ہیں اس کے پاس ایک طاقت افرادی بھی زیادہ ہوتی ہے رب خود بخود دلوں کو اس کی طرف جذب بھی کرتا ہے حلیم کے پاس بہت قوت ہے بہت طاقت ہے احلمکم احیاکم احیاکم احلمکم با حیات ترین با حلیم ترین ہے اور بتایا سب سے زیادہ حیات اس کے پاس ہے جس کے پاس حلم ہے سب سے زیادہ قوت اس کے پاس ہے جس کے پاس حلم ہے کہتے ہیں آیت اللہ کا شف الغطاء نجف اشرف مرجع اعظم امام جماعت بھی ہیں کہیں سے ان کے شاگردوں کو یہ خبر ملی کہ ان کی زوجہ گھر میں ان کے ساتھ گستاخی کرتی ہیں بہت بد کلام اور بے ادب زوجہ ہے اور کبھی کبھی ہاتھ بھی اٹھاتی ہے ٹھیک ٹھاک جب شاگردوں نے یہ سنا ایک مرتبہ بہت ڈرتے ہوئے حیا کے ساتھ احترام کے ساتھ استاد مقدم سے پوچھا کہ ہم نے ایسا سنا ہے کوئی حل کرنا چاہیے تو آپ نے جواب میں کہا ہاں خبر سچی ہے ٹھیک ہے وہ عرب ہے قوی ہے ماشاءاللہ خدا نے بہت اچھے مسلز دے رکھے ہیں ایسا مارتی ہے کہ میں جواب نہیں دے سکتا تو کہا پھر آپ اسے طلاق دے دیں کہا نہیں میں طلاق نہیں دینا چاہوں کہا اچھا پھر ہم اپنی خواتین کو بھیجتے ہیں تاکہ اس کو تھوڑا سا ادب سکھائے ٹھیک کرے پٹائی کرے یہ کیا تم کاشف الغطاء کے ساتھ اتنی بے ادبی تو جواب انہوں نے کہا کہ نہیں میں نہیں چاہتا کیونکہ میں حرم امیر المومنین میں صحن مبارک میں نماز پڑھا کر آتا ہوں اتنا بڑا مجمع میری تعظیم کے لیے کھڑا ہوتا ہے سب میری عزت کرتے ہیں جب میں گھر آتا ہوں اور گھر آ کر میری زوجہ ظاہراً میرے ساتھ برا کر رہی ہوتی ہے تو مجھے اچھا لگتا ہے میں کہتی ہوں اے کاشف الغطاء تجھے اس ہم فارسی میں کہتے ہیں اس چوب الہی یہ لکڑی اللہ کی لکڑی کی ضرورت ہے تاکہ تیرے اندر ایک ذرہ سا بھی آہ نہ آئے کہ او میرے اتنے معمومین میرے اتنے شاگرد یہ مجھے سری رکھتی ہے عجیب امر آپ تصور بھی نہیں کر سکتے لیکن کاشف الغطاء کہتے ہیں آپ جب نماز پڑھا رہے تھے ایک مرتبہ اور نماز کے درمیان آپ کے پاس کچھ مال سادات فقراء کے لیے آیا آپ نے تقسیم کیا تقسیم کرنے کے بعد آپ نے نماز عشاء شروع کی نماز عشاء کے بعد ایک غریب سید آیا اور اس نے کاشف الغطاء کے گریبان کو پکڑ کے غصے سے کہا کہ میرا حصہ کہاں ہے تو آپ نے کہا دیر سے آئے ختم ہو گیا کہا نہیں وہ میرا حصہ ہے مجھے دو اس نے بڑی بے ادبی کی سب کے سامنے توحید کے اچھی اس نے انداز اختیار کیے کاشف الغطاء نے اپنے عبا کو پھیلایا پر مامومین کے درمیان گئے اور کہا کہ میری مدد کرو میں اس سید کو اس انداز سے خالی ہاتھ نہ جانے دوں اتنے مؤدب اتنا اخلاق کہتے ہیں اتنے خط لکھے جاتے تھے بحر العلوم کو بھی لوگ گالیاں دیتے تھے لوگ توہین کرتے تھے لوگ تہمتیں لگاتے تھے آپ جاتے تھے دجلہ پر نہر فرات پر جا کر ان سب کو
फाड़ के आराम से फेंक देते और कहते कि जिस जानवरों से मुझे निस्बत दी गई है मैं तो उनसे मिलता ही नहीं हूँ, वो कुछ और है, मैं कुछ और हूँ, पता नहीं लोगों को क्या हो गया कि मुझे उस जानवर से निस्बत दे रहे। इतने हैं, इतने बुर्दबारी के साथ, ये वो सिफत है जिस सिफत इब्राहिमी है। कुरान में चार सिफात के साथ हिल की सिफत को जिक्र किया गया। अल्लाह ने कहा मैं हलीम हूँ, हिल से काम लेता हूँ, हलीमन शकूर, हलीमन गफूर, हलीमन अलीम, हलीमन गनी, इन्ना इब्राहीमा लहलीम। फरजंदे इब्राहीम के बारे में भी कहा वो बशरनाहु बिगुलामिन हलीम। ए करबला में इब्राहीम करबला, इब्राहीम के फर्जंद इस्माईल करबला को याद करने वाली मोमिना। आप हमेशा तशबीह देती है ना ज़िबह इस्माईल को ज़िबह अज़ीम करबला से, कुरान मजीद में जनाब इस्माईल को भी हलीम कहा और इब्राहीम को भी हलीम कहा। सबसे ज्यादा आउटस्टैंडिंग क्वालिटी हिल्म की है। मुझे पता है हलीम कहते ही उर्दू जबान वाले क्या सोचते होंगे, हलीम हलीम वाली मजलिस क्या, हलीम हलीम को आम खानों में जो फोकियत हासिल है वही हलीम शख्स को आम लोगों में वही मकाम हासिल है। हलीम वाली मजलिस, हलीम को नस्बत है ना नियाज से, मजलिस से, मोहम्मद आले मोहम्मद से। इब्राहिमी वो सिफत इलाही, वो सिफत इस्माईली, ये सिफत जिसकी तरफ हमें बहुत ज्यादा तरगीब दिलाई गई है। कहा है अगर आपने आपको चेक करना है कि हम हलीम है या नहीं तो इन तीन मौके में देखो। तंजिल बलागत तकरार के साथ जा बजा जिक्र है कि ला इज्जा कल हिल्म, हिल्म जैसी इज्जत किसी को मिल ही नहीं सकती। और फिर कहा ये देखो अगर तुम बहुत ज्यादा अपने माशरे में अजीज, तुम्हारा बहुत मकाम है, शोहरत है, कोई सीट है और तुझे कोई नाहक सीट से हटा दे, वहां पता चलेगा तुम कितने हलीम बुर्दबार हो, हिल्म से काम लेते हो कि नहीं। वो मकाम बताएगा, कब बताएगा कि मसलन आपको कोई मकाम मिला है, आप किसी भी सेंटर के हेड बन गए हो और कोई मसलहत के तहत या गलत भी फैसला हो गया आपको हटाया जा रहा है, वहां इंसान आके से बाहर खारिज हो जाता है ना, कभी निकल जाता है अरे हो हो अरे अब तो मेरी नहीं चल रही, हाय हाय एक जमाने में मैं वहां वहां। अगर आपने अपने आप को कंट्रोल कर लिया तो आप हलीम हो, नंबर वन। नंबर टू आप सच्चे हो और कोई तोहमत लगा दे, जहां तोहमत लग रही है वहां अपने हक का दिफा करना अलग टॉपिक है। वहां सबको पता है खास तौर पर अगर इस्लाम पर कोई हमला हो उस मकाम पे हमें अपना हक जरूर लेना चाहिए। हमारी बीवी की मिसाल सैयदा निसा इल आलमीन बिसअतुर रसूल फातिमा सहरा, जो मिसाल है हक लेने की, इसको कभी बाज़ जगहों पर थोड़ा सा मिस अंडरस्टैंड किया जाता है। लोग समझते हैं कि बीवी ने अपना हक लिया, मैंने भी अपना हक लेना है, लेकिन इतना आसानी से हम मुकायसा नहीं कर सकते। बीवी ने अपना जाती शख्सी दुनियावी माली सिर्फ और सिर्फ इसी आलम से मुर्तबित हुकूक के लिए इतनी बड़ी जंग नहीं लड़ी। आपने वो हुकूक जो इज्तिमाई है, इस्लामी है, कुरानी है, वही इलाही है, अहले बैत से मरबूत है, उसके लिए कदम उठाया है। हम और आप अफसोस के साथ जब कोई हमारी तौहीन करे तो हम आग भगोड़ा हो जाते हैं, ऐसी की तैसी उसने हमारे साथ ऐसा कर लिया। लेकिन अगर हमारे
ہمارا بچہ یا کوئی نماز قضا کرے تو ہمیں اتنا دکھ نہیں ہوتا، ہمیں اتنا احساس نہیں ہوتا کہ اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہے. اگر آپ سے کہا جائے کہ صبح 5:30 بجے 6 بجے آپ کے دروازے پر جو ہے وہ 20 کروڑ روپیہ ملا کے رکھے گا، تو آپ اٹھو گے نا، اٹھ کے دیکھو گے نا، آپ یقین جانیے جو نقصان، جو محرومی ہم نماز کے وقت نہ اٹھ کے کرتے ہیں، وہ کھربوں اربوں ٹریلین کیا ہے، یہ سب کل کائنات ہیچ ہے. پھر انسان پچھتائے گا قیامت کے دن، قرآن نے کہا یوم یعز الظالم علی یدیہ، ظالم اپنے ہاتھ کو کانٹے گا، میں ظالم ہوں نا، ظلم تو نفسی، میں نے نماز کی توہین کی. امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام کی نسل اور اولاد کے بارے میں محمد ہماری جان قربان ہو، سید شباب اہل الجنہ مولا آقا امام حسن کی اولاد منصور دوانقی کے دور میں اتنے مظالم ہوئے، کہتے ہیں آپ کو پکڑ پکڑ کے سادات کو، اولاد امام حسن کو، ان سے پوچھا جاتا تھا، تحقیقات دی جاتی تھی تاکہ اہل بیت کا مکتب جڑ سے اکھاڑ دیا جائے. یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون. لیکن آپ جب نہیں بتاتے تھے حقائق کو، ان اسرار کو چھپاتے تھے، تو اولاد امام حسن کو زندان میں، جیل میں ڈال دیا جاتا تھا، بہت زیادہ شکنجے میں، چھوٹا سا جیل، اور کئی لوگ بیٹھنے کی مشکل سے جگہ، کوئی ان میں سے مر جاتا تو اس کے بدن کو نہیں اٹھاتے تھے تاکہ بدبو سے دوسرے اذیت ہو. اتنا تاریخ، اتنا گھوم اندھیرا، کچھ نظر نہ آئے، اور اتنے تازیانے زخم. لیکن اولاد امام حسن کا ایک ہی غم ہے، ایک ہی درد ہے، ایک ہی دکھ ہے، ایک ہی گفتگو ہے. وہ گفتگو کیا ہے کہ اتنا اندھیرا ہے، ہم نماز کیسے پڑھیں گے، ہمیں اوقات صلاح کا کیسے پتہ چلے گا. اب مل کر باقاعدہ میٹنگ کی، مشورہ کیا، اور اس نتیجے پر نکلے کہ ایسا کرتے ہیں، قرآن کے 5 حصے کر دیتے ہیں، ہر حصہ ایک شخص، دو شخص جس کو یاد ہے، حافظ قرآن، اولاد امام حسن، زبانی پڑھتا جائے، جیسے ایک حصہ ختم ہوگا پہلی نماز پڑھیں گے، دوسرا حصہ ختم ہوگا دوسری نماز پڑھیں گے، تیسرا حصہ ختم ہوگا تیسری نماز پڑھیں گے. اس درد جسم کی باتیں نہیں ہو رہی، اس ظاہری بھوکی کی باتیں نہیں ہو رہی، ہر چیز سے ماورا آزاد ہو کر اللہ کو لبیک کہنے پر اتنے فوکس اور عشق الہی میں اس طرح سے متمرکز کہ نماز کے اوقات کی فکر ہے اور اس انداز سے نماز پڑھ رہے ہیں. یہ ہے وہ کربلا. میں جب اہتمامات دیکھتی ہوں نا، جو مجھے ہمیشہ یہ چیز یاد آتی ہے کہ اللہ کرے ہم ہدف کو نہ بھولیں، رات کو سونے سے پہلے بھی اور ہر دفعہ پوری زندگی، اگر رات بھر بستر پر بھی حسینی، عباسی، قاسمی، علی اکبری فکر ہمارے ساتھ رہے تو ہم کربلا ہی بن گئے. ہم نے قلب حسین کو راضی کرنے کی کوشش کی ہے. آج میں حباب والدیہ کا بھی ذکر کرنا چاہوں گی انشاءاللہ. 12 محرم کو یہاں اس شاہ شہیدان، اس عظیم بارگاہ امامت میں آخری مجلس ہوگی. 12 محرم کو میں بہت سے ایسے اعمال آپ کو بتاؤں گی اور ایسے وعدے آپ سے کروں گی، کیونکہ مجھے اس کے فوراً بعد انشاءاللہ کریمہ اہل بیت کے در پہ جانا ہے، حرم میں مجالس پڑھنی ہے، اور انشاءاللہ ان ہستیوں کا ذکر ہوگا جن ہستیوں کا ذکر 12 محرم ہی کو ہونا چاہیے، جو خواتین جن کا ہم ذکر کرتے ہیں. انشاءاللہ آپ جیسی مومنات کی زیارت مجھے انشاءاللہ دوبارہ نصیب ہوگی. جن چہروں کو میں ہر روز دیکھتی ہوں، وہ چہرے ذلیل کے سامنے انشاءاللہ ہر روز مجسم ہوں گے. ان مجلسوں کی تیاری میں نے کریم اہل بیت کے ذلیل کے سامنے علی الصبح، نماز صبح کے بعد بیٹھ کر کی ہے. ہمارے اساتذہ ہمیں کہتے ہیں کہ اگر بتانا ہے کہ تم نے 20 سال نماز صبح کے بعد جو وقت ہے، جو غنیمت کا وقت ہے، جو ہم کہتے ہیں نا بالکل سپریم ٹائم ہے، جو سب سے زیادہ پیار کرنے والا وقت، آپ کو برکت دینے والا وقت، آپ کو حیات دینے والا وقت جو ہے وہ فجر کا وقت ہے نا. اسی لیے سورہ فجر سورہ امام حسین. آج ضرور
نماز ظہر یا عصر یا مغرب میں، نماز واجب میں سورہ فجر کو پڑھیے گا، سامنے کھول کے رکھے قرآن پڑھیں، محروم نہ رہیں، قیامت کے دن پچھتائیں گے ہم، کاش ہماری کوئی نماز سورہ فجر سے معطل ہوتی، منور ہوتی. اور وعدہ ہے کہ جو صحبت حسینی اور معیت حسینی، امام کی معیت ہمراہ، ابدی معیت چاہتے، انہیں سورۃ الحسین کو اپنے فرائض اور نوافل میں شامل کرنا ہے. انشاءاللہ فجر کے وقت جو بیٹھ کر مطالعہ، جو توسل کر کے، جو نکات میں نے جمع کیے میں آپ کے سامنے پیش کر رہی ہوں. اور میں نے بیوی سے وعدہ لیا تھا، مجھے بہت مہینوں پہلے پتا تھا کہ اگر زندگی رہی تو یہاں ہماری ملاقات ہوگی. میں نے کہا یا کریم اہل بیت، آپ جانتی ہیں تاسوعہ کے دن کون سی مومنہ دبے کہتی ہوئی، کس حالت میں کہاں کہاں بیٹھی ہوئی ہوں گی اور کہاں کہاں تک یہ آواز جائے گی. میرے کلام میں اثر نہیں ہے لیکن اس توسل میں اثر ہے. میں نے پورا وعدہ لیا بیوی سے کہ بیوی میں تین بچوں کی ماں ہوں، آسان نہیں ہوتا گھر کو چھوڑ کر آنا. میں بغیر کسی عظیم مقصد کے نہیں نکلنا چاہتی، میرا ہدف یہ ہے کہ ان دلوں پر کلام اللہ، کلام رسول اللہ، کلام علی ولی اللہ کا اثر ہو، اور قیام حسینی کا وہ مقصد انشاءاللہ ہماری زندگی کا ہدف اور مقصد بن جائے. باب والدیہ وہ ایک عظیم معجزے والی خاتون ہے جن کو رب نے بہت طویل عمر عطا کی، 200 سال سے زیادہ جو زندہ رہی. کیسے رہی میں آپ کو بتاؤں گی، آپ اس اکثر کو انشاءاللہ کے پتا ہوگا. She was also belonging to Yemen. یمنی خاتون ہے، یمن کا وہی قبیلہ، قبیلہ حمدان، جس قبیلے کے تمام کے تمام لوگ میرے علی کی ایک دعوت اسلام پر جنہوں نے لبیک کہا، اور میرے مولا علی نے کہا کہ قبیلہ حمدان جو یمن میں ہے انہوں نے ایسے اسلام پر لبیک کہا کہ میرا دل چاہتا ہے کہ جب میں جنت کے دروازے کے دروازے بان رضوان سے کہوں کہ اے رضوان جنت کا دروازہ اہل حمدان پر کھول دو، سب کو جنت میں ڈال دو، کیونکہ یہ سب کے سب علی کی آواز پر لبیک کہنے والے ہیں. جنگ صفین وہ جنگ تھی جو 110 days approximately 4 months 4 مہینوں تک جاری رہی، تقریباً لمبی جنگ تھی، اور اس میں بہت سی حمدان یا قبیلے یمن کی صحابیات جو علی کی صحابیات تھی انہوں نے شرکت کی. باقاعدہ ام الخیر کے بارے میں لکھا ہے ہاتھ میں تازیانے لیے ہوئے آئیں، کیونکہ نبی کی رحلت کے بعد بہت ہی کرٹیکل سچویشن تھی، حالات اتنے زیادہ کٹھن تھے، لوگ بہت آسانی سے معاویہ کے مکر و فریب کی طرف بہکتے جا رہے تھے. تو علی کی صحابیات نے علی کے لشکر مردوں کے درمیان حجاب کامل میں تشریف لے جاتی تھی، ہاتھ میں تازیانہ، گھوڑے پر سوار، اونٹ پر سوار، اور خطبے دے رہی ہیں، اشعار پڑھ رہی ہیں، یاد دلا رہی ہیں. کہتے ہیں ام الخیر نے اس جنگ صفین کو جنگ بدر سے تشبیہ دی اور کہا کہ دیکھو جس طرح نبی ہے ایک طرف، دوسری طرف کفار ہے، آج بھی یہاں علی ہے اور دوسری طرف کفر ہے، لہٰذا آؤ نفس رسول کی حمایت کرو، آؤ اپنا تازیانہ دکھا کر. کہتی تھی کہ قیامت کے تازیانوں سے بچو، اس انداز سے اقرش آنے گی. آ کر خطبات دیے اور لوگوں کو بیدار کیا. حباب والدیہ بھی انہی سب پہ مؤمنات اور صحابیات میں سے ہے جو دونوں لوگوں کو علی کی طرف لا رہی ہیں. کہتی ہے میں بازار میں تھی، مولا علی بازار کوفہ میں لوگوں کو درس تجارت سکھا رہے تھے. دیکھیں عورت بازار میں بھی ہوتی ہے، حبابہ وہاں موجود ہے، اور جیسے ہی آپ نے مولا کو دیکھا بازار کی چیزوں کی طرف آپ کی توجہ نہیں، آپ کی توجہ قلب ولایت، قلب امامت کی طرف گئی، اور آپ نے مولا سے کچھ سوالات کیے. کہا مولا ہر طرف ولایت امیر المومنین، آپ کی ولایت پر سوالات اٹھ رہے ہیں، مجھے کوئی دلیل دے، میں چاہتی ہوں لوگوں تک اس کو ثابت کروں، اس بات کروں. مولا نے آگے جا کر کچھ کنکریاں اٹھائی، ان کنکریوں کو نرم کیا اور وہ پھر امامت اس پر صف کی اور کہا اے حبابا میرے بعد جو بھی یہ عمل انجام دے سکے وہ امام وقت ہے. حبابا اس
कहते जन्नती मुअज्जे वाली कंकरियों को हाथ में लेकर रही और आप राविया थी, मुहद्दिसा थी, आपकी बेटी का नाम फातिमा था। उनके बारे में भी तफसीर से जिक्र है कि जो खिदमत उन्होंने इस्लाम के लिए की, हब्बाबिया वालिबिया की इबादत के बारे में इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं आबिदा है, आलिमा भी है, इबादत भी है, इल्म भी है, दोनों साथ साथ हमारी जाने कुर्बान मोहम्मद वाले। ईमान को देखकर और आपके इबादत के तरीकों को देखकर मौला अपने शागिर्दों के दरमियान फरमाते थे कि हम बाबा को देखते इस अंदाज से तब्दील इस्लाम कर रही है और इबादत इतनी कि शिकम कमर से मिली हुई है। इमाम हसन मुस्तफा अलैहिस्सलाम का दौर आता है, और इमाम से मुअज्जज़े इमामत को तलब करती है, यहाँ तक कि इमाम सिद्दीक़ का दौर आता है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का। तारीख में लिखा है, मैंने बग़ौर बार बार मुतालआ किया कि क्या हबाबा मस्जिद नबी तशरीफ ले गई, लिखा है जी औरत मस्जिद में जाती थी, यकीनन पर्दे का इंतज़ाम होता था और इमाम वक्त से मुस्तक़ीमन राबिता कायम कर रही है। इससे पहले कि हबाबा लफ्ज़-ओ-शाई करें, खुद आका शहीदान ने फरमाया, हबाबा इतनी देर क्यों कर दिया आने में, दो ना वो कंकरियाँ वो एजाज की निशानी। हबाबा ने कहा, तबीयत ना साजगार थी, उम्मु शफा उम्मुल आइमा के फर्जंद ने नस्बे दुआ बुलंद किया, हबाबा को शफाए काबिल मिली और उन कंकरियों पर मौला ने मोहर इमामत सब किया। यहाँ तक के इमाम चहारों का दौर आता है, कौन है इमाम चहारों? सैयदोस्साजदी, हमारे सजदे लंबे हो रहे, सजदों में लुत्फ आ रहा है, बाकायदा जिक्र यूनुसी को आहिस्ता आहिस्ता आप बढ़ाए, कम से कम सैटरडे संडेज हम ज्यादा सोते ना कहते आज छुट्टी है मैं आराम से उठूंगी, इसी तरह कहे आज छुट्टी है मैं आराम से सजदा करूँगी, बच्चों को समझा रहे कि केवल माई तो मेरी उस्ताद है, आज तातील है, आज बोझ नहीं है, वैसी तो हमारे पास बहाना होता है, वक्त नहीं है, जब टाइम होता है तो फिर क्या करते हैं वहां पता चलता है, जब टाइम मिलता है तो क्या कैसे रिलैक्स होते हैं, सोकर रिलैक्स रिलैक्स सोकर ज्यादा सोकर हम हम कर रहे होते हैं अपने आप को, ज्यादा सोना अच्छा नहीं है, रिलैक्स किस तरह रिलैक्स होना, ये रिलैक्स गलत रिलैक्स स्क्रीन के सामने, ये हमने माइंडसेट बना रखा है, ये हमने सोचा ऐसा है, इसको हम बदल सकते हैं, स्विच कर सकते हैं कि रिलैक्सेशन किससे नहीं मिलती, स्क्रीन से नहीं मिलती, जैसे अफसोस के साथ हमारी तरबियत ऐसी हुई है कि हमें बताया गया है कि कपड़ा 5000 का भी सस्ता लगता है, खाना 2000 का भी सस्ता लगता है, लेकिन किताब 800 की हमें महंगी लगती है, 800 रुपये के 1000 रुपये की किताब जो मैंने नहीं, शायद मेरे मरने के बाद भी लोग पढ़ेंगे, वो खाना मैंने खाया और खत्म हो गया, वहां अगर 1000 का कोई ब्रंच मिल रहा है तो इतना चीप, 2000 का कोई सूट मिल रहा है तो इतना सस्ता है, पहना और ऐसा खत्म हुआ, खत्म ही खत्म, ऐसे प्रिंट आते हैं कि यूं खत्म, फिर पहनने का दिल नहीं चाहता, और इतना बनाते जाते, इतना कम पहनते हैं हमसे, लेकिन फिर भी 2000 ऐसे चले जाते हैं, किताबों के लिए नहीं जाते, ये हमारी तरबियत हुई है ना, इस सोच है ना, जहन बनाया हुआ है कि यहाँ पैसा खर्च करना, यहाँ
نہیں کرنا. یہ ریلیکسیشن ہے یہ نہیں ہے. تو ریلیکسیشن سکرین کے سامنے نہیں ملتی میری جان. یہ جو ہم خطبہ مل کر پڑھتے ہیں, خدا کی قسم میں اپنے بچوں کے ساتھ تقریباً ڈیلی پڑھتی ہوں, کہتی ہوں ہر امام سے ایک صفت لے لو. ہم کہتے ہیں یہ زین العباد, اپنی عبادتوں میں ہم زینت لے کر آئیں, اپنے سجدوں کو لمبا کریں, چھٹی کے دن لمبا سجدہ. آپ دیکھیں تو صحیح آپ کو کتنا لطف ملے گا, کتنی آپ کی طاقت جسمانی اور روحانی میں اضافہ ہوگا. امام سید الساجدین طولانی سجدے میں, حباب والبیہ انتظار کر رہی ہے, انتظار انتظار انتظار, سر سجدے سے اٹھتا ہی نہیں ہے. حبابا ضعیف سے ضعیف تر ہو چکی ہے, بہت کمزور, اب تو کافی تھوڑے عمر 100 سال کے قریب عمر ہے, کہا میں اس سے زیادہ انتظار نہیں کر سکتی. جیسے ہی رخ دروازے کی طرف کیا, جانے لگی, مولا نے اشارہ کیا, مولا سمجھ گئے کہ حبابا جا رہی ہے. ایسا اشارہ کیا کہ حبابا جو کھڑی تھی بیٹھ گئی, بیٹھ کر اپنے وجود میں اس کو ایک عجیب انقلاب, ایک عجیب تبدیلی, وہ اپنے آپ کو خود سے بے خود ہوئی اور دیکھا ابا کے نیچے. تو کیا دیکھا, وہ کمزور حبابا قوی ہو گئی, وہ بوڑھی حبابا جوان ہو گئی. سجدے شکر میں حبابا کا سر ہے. مولا نے وارث حضرت موسیٰ نے پھر یہاں حضرت عیسیٰ نے نئی زندگی, ایک جوانی واپس دے دی. اور اس انداز سے حبابا پھر جوان ہو کر تبلیغ دین کا کام انجام دیتی ہے. ان کنکریوں پر مہر امامت امام چہارم سے لیا. امام پنجم کے دور میں جو علم حاصل کیا حبابا نے, جو روایات سنی اور اس کو آگے نرویج کی, اس کا بھی پورا تفصیل سے ذکر ہے کہ شاگردان ہم کہتے ہیں صادقین, امام صادق امام باقر کو عصر صادقین کہا جاتا ہے. عصر صادقین میں جو علم حاصل کرنے کی توانائی اور ذوق طلب علم جو حبابا اور ان کی بیٹی فاطمہ میں تھا وہ بے مثال. اور پھر یہاں تک کہ امام قاضی کا زمانہ آتا ہے, حبابا وہی مہر امامت بھری کنکریوں کو دکھا دکھا کے کتنے لوگوں کو در امامت کی طرف لے کر آتی ہے. اب آپ دیکھیں اسلام میں پھر عورت کی عظمت, عورت کا مقام, عورت کی آزادی, شخصیت, استقلال, کہ حبابا ان کنکریوں کو لے کر جب امام رضا کی خدمت میں آتی, کتنی طول عمر امام علی سے لے کر امام حشتوں تک, اور امام رضا کے زمانے میں جب وہ تبلیغ دین کر رہی ہوتی ہے اور اس دنیا سے چلی جاتی ہے, تو امام حشتم اپنی عبا حبابا کو کفن کے طور پر ہدیے میں دیتے ہیں. یہ ہے وہ حبابا والدیہ. اور پروردگار عالم نے ہمیں اگر زندگی دی ہے, حیات دی ہے, یہ موقع دیا اس دنیا میں آنے کا, اور ہم سے کوئی کام اگر لے لے امام حسین کے لیے, تو ہمارے لیے بہت بڑی سعادت ہے. اس ایمان کی بہت ہی زیادہ قدر و قیمت ہے. کہتے ہیں جب ہم مر جائیں گے اس وقت جنت سے دو پھول آتے ہیں, ایک کا نام ہے منسیہ, ایک کا نام ہے وسیخہ. ایک پھول مومن کو سنگایا جاتا ہے جس کا نام ہے منسیہ, جو بھلا دیتا ہے. کیونکہ دو بہت بڑی چیزیں جس سے ہم اٹیچ رہتے ہیں, ایک اولاد رشتہ دار, اور ایک مال اور دولت جو مومن نے عبادت کے طور پر حلال طریقے سے کمایا, لیکن اٹیچمنٹ تو ہے. کہتے ہیں یہ دونوں سے ڈی اٹیچ کرنے کے لیے جنتی ریحانتیں فلاورز, جنتی پھول لائے جاتے ہیں جو یقیناً سحر اور جادو کرتے ہیں. مومن ایک پھول سونگے گا تو ساری اپنی دنیاوی اشیاء اموال سب سے ڈیٹیچ ہو جائے گا, بھول جائے گا. دوسرا پھول سونگے گا تو ایسا مست ہو جائے گا. مسیحا مست سے لیا گیا ہے, ایک بھلا دے رہا ہے اور ایک مست کر رہا ہے. اس کو وہ تمام
रिश्तेदार उस तरह से जिस तरह से उनसे रिश्ता और दूर करना उसके लिए सख्त था, मुश्किल था, और शैतान भी उसी वक्त आकर बहकाता है, कहता है देखो देखो तुम्हारी इतनी बड़ी दौलत जायदाद फला ले रहा है, और इंसान का ईमान कमजोर होने लग जाता है। और इसी तरह औलाद के बारे में, रिश्तेदारों के बारे में मोमिन से भी पूछा जाएगा, क्या तू मरना चाहता है? मोमिन खुद से कहेगा हाँ, मुझे ले जा, मेरी रूह को कब्ज करे, इज्जत एहतराम सुकून शीरनी हलावत के साथ जिसकी रूह को कब्ज किया जा रहा है उसे मोमिन कहते हैं। इज़राइल उसके लिए इतना हसीन जमील मेहरबान एक पिदर शफीक से भी ज्यादा रहम दिल बन जाता है, एक गुलाम की तरह आकर आपके सामने झुकने लगता है। ये ईमान की दौलत है मेरी जान, इस ईमान को हाथ से ना जाने दे, इस ईमान की बड़ी इज्जत है, ये खजाना है हमारे पास। इसलिए आज मैं आपको एक ऐसी हदीस, बस आखिरी दो तीन मिनट हमारे पास वक्त खत्म हो चुका है, एक ऐसा खजाना देने जा रही हूँ। ये हदीस बहुत कीमती है, इतनी कीमती है, हदीस है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, नकल फरमा रहे इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम। आप कहते हैं नबी ने फरमाया नफसुल महमूमे लना तस्बीह, जो हमारे गम में सांस ले रहे होते हैं उनकी सांसें, आपका ये सांस लेना, आपका नफस तस्बीह इलाही है, ये फजा गूंज रही है सुबूहन कुद्दूसुन से। क्या मतलब? इमाम शिशु ने जब इस हदीस को पढ़ा, हम और आप सुनते रहते हैं ना, आम सी हदीस हमारे में कि हाँ वहां हमारी सांसें अल्हम्दुलिल्लाह तस्बीह है, जिस तरह रोजेदारी में हम रोजा रखते हैं तो हमारी सांसें तस्बीह है। आपको पता है एक मरतबा आप अपनी जबान से कहते हैं सुभान अल्लाह, और एक मरतबा आपकी जबान कहे या ना कहे खुदा वो अमल अंजाम दे रहा है, सांस दिलवाना इलाही काम है, वो इलाही तस्बीह है। हमारा तस्बीह कहना वो इंसानी तस्बीह है, ये इलाही अम्र खुदाई है कि आपकी सांस तस्बीह ले रही है। और फिर इमाम शिशुक ने किस अंदाज से इसको सुना, इमाम शिशुक ने कहा खुदा की कसम इस हदीस को सोने से दहक से लिख लो, ये मामूली हदीस नहीं है। आज तासुआर की आजादार मोमिनात अपने कदर और कीमत को जान ले, इस हदीस को अपने पूरे वजूद में लिख दे कि आपकी कीमत आपकी दौलत आपके ईमान और हुब अहले बैत की वजह से है कि आपकी सांस को रब इस तरह से खरीद रहा है। कितनी मरतबा हम सांस लेते हैं अल्लाह अकबर, हमारी इतनी कीमत हो जाती है, हम जैसे हकीरों की सांस सुभान रब्बी अल आला व बिहम्दी के बराबर है। आप देखिए कुरान में मुसब्बिहात को देखें, अल्लाह अपने अजीम तरीन अशरफ मखलूक में से जो अक्ल कुल है उससे कह रहा है सब्बह ए नबी सब्बह इस्म रब्बिकल आला सब्बह, आमर दे रहा है, तस्बीह इतना अहम है। नमाज इस्लाम में दीन का रुकन है, असास है, और नमाज की रुकन सजदा सजदे का जिक्र तस्बीह। परवरदिगार आलम ने जो सबसे बड़ी नेमत दी नबी को वो नेमत क्या है, नेमत मेराज। मेराज में क्या हुआ, सूरह इसरा कैसे शुरू होता है, सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिहि लैलन, सुभान से शुरू हो रहा है, तस्बीह तस्बीह तस्बीह, और आप ऐसी मुसब्बिहात बन जाती हैं। क्या कीमत है, क्या अच्छी दौलत है। परवरदिगार आलम ने हजरत यूनुस से भी कहा अगर तू तस्बीह ना करता कयामत तक उसी अज़ाब में मुब्तला रहता। तस्बीह ذکرِ یونسی سجدوں میں کثرت سے کہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین سبحانک انی کنت من الظالمین، یہ مقام ہے، یہ وہ رتبہ ہے جو پروردگار عالم نے اس غم کا دیا، اس احساس کا دیا، اس درد کا دیا جو آپ کے دلوں میں ہے۔ آئیے مومنات پھر نور ششم کے بارگاہ میں جاتے ہیں، کس نے پوچھا کہ رسول اللہ والدین کے لیے سب سے زیادہ لذیذ ترین وقت شیرین ترین وقت کون سا ہے؟ کہا وہ وقت ہے جب کسی والدین کا بچہ جوان ہو جائے۔
और वो उस जवान को इस अंदाज से अपने घर में देखे कि जहाँ जहाँ कदम रखता है आप वहाँ फूल, वहाँ अजर, वहाँ खुशबू, वहाँ सुरूर। और फिर पूछा ये अपना रसूल अल्लाह सबसे कठिन वक्त कौन सा है, तल्ख तरीन वक्त कौन सा है। कहा वो वक्त जब वही जवान उसी बूढ़े बाप के सामने तड़प तड़प के दुनिया से चला जाए। आजादारो आए आज उस हुसैन के लिए अश्कुर गिरिया करें जिस पर वो इब्तिला वो इम्तिहान आ रहा है कि जिसके लिए हुसैन ने अल्लाह से कलाम किया। आजादारो या जनाब अली अकबर शबीह पैगंबर हम शक्ल रिसालत का वक्त आया। मेरे हुसैन की तमन्ना थी कि ये कौम जिस कौम ने रसूल को देखा है वो आईने रिसालत का एहतराम करे। ये तमन्ना थी, ये हसरत थी मेरे हुसैन की कि मुझे यकीन है कि इतनी बेअदबी अली अकबर की नहीं करेंगे क्योंकि अली अकबर को देखते ही सब कहते थे रसूलुल्लाह की जवानी सामने आ गई। लेकिन अज़ादारो करबला तो सजाई गई थी बुग़्ज़ अली ने, जैसे ही अली अकबर ने कहा मैं हुसैन का फर्जन अली हूँ बुग़्ज़ अली दिल में रखने वालों ने इस तरह से बदला लिया कि नबी की तस्वीर उनके सामने कोई एहतराम न रखती थी। अली अकबर का खेमों से जाना विदा एक कयामत का वक्त था। कहते हैं ऐसा लगता था जैसे कोई मैयत जा रही है। अली अकबर सबसे पहले इमाम सज्जाद के खेमे में गए, अपने रुखसारों को इमाम के पांव पर लगाया। इमाम सज्जाद फरमाते हैं मैं बेदार हुआ, मैंने देखा कोई मुझे चूम रहा है। मैंने पूछा क्या है बेटा, कहा मैं अली अकबर हूँ, मैं इसने जहाद लेने आया हूँ, मैं विदा करने आया हूँ। और फिर अली अकबर हम शक्ल पैगंबर जब बीबियों के खेमों में गए हाय उम्मे लैला हाय ज़ैनब कुबरा। रावी कहता है मैंने देखा अलविदा की आवाजें बुलंद हुई, अली अकबर खेमे से निकले लेकिन फिर एक हाथ आता है अली अकबर को दोबारा खेमों में लेकर जाता है। फिर अली अकबर खेमे से निकलते हैं दोबारा कुछ हाथ अली अकबर को फिर से खेमों में लेकर सात मरतबा ये अमल इकरार हुआ। अब जवान करियर पूछा है बाप से विदा करने गया में रसूल अली अकबर के सर पर सजाया अबाए रसूल का निर्भर और तलवार रसूल अली अकबर के हाथों पर अली अकबर को गद्दे पर सवार किया। सर तपा देखा हम शक्ल पैगंबर तबर्रुकात पैगंबर से सजा हुआ वो हसीन फर्जंद जब करबला की जानिब मक़दर की तरफ रवाना हुआ अली अकबर से कहा है मेरे बेटे लड़ते लड़ते मुड़ मुड़ के अपने चेहरे की ज़ियारत ज़ईफ बाप को तलाते रहना। यहाँ अली अकबर निकले वहाँ बाप घोड़े पर सवार पीछे पीछे आते हैं। बेटे ने कहा बाप आपने इजाजत दी मैं इसलिए जा रहा हूँ। कहा अली अकबर इस्लाम में ये सुन्नत है मुस्तहब है कि कुर्बानी आगे आगे और कुर्बानी करने वाला पीछे पीछे। है कि मौला ने कहा कि अली अकबर काश तेरा कोई बेटा होता तुझे पता चलता आलम गुर्बत में ज़ईफ बाप के दिल में क्या गुजरती है। आज़ादारो इमाम की ये आदत थी कि जब कोई मक्तल में जाता इमाम जलजला पर सवार होकर उस मंजर को देखते द्वार देखते अली अकबर दादे शुजाअत ले रहे हैं, इमाम हुसैन देख रहे हैं बीबियों के चेहरे इमाम हुसैन के चेहरे पर एक मकाम आया। इमाम ने कहा अल्लाहु अकबर
पूछा क्या हुआ, कहा मेरे लैला से कह दो जानता है किस तरह बुरा भाव